بسم الله الرحمن الرحیم. بھائی نے سوال کیا کہ موبائل سے تصویر بنانا کیسا ہے؟ جس طرح تصویر کیمرے کی منع ہے، اس طرح موبائل کی تصویر بھی منع ہے، اور اس طرح تصاویر پہ ماشاء اللہ لکھنا کیسا ہے؟ ظاہر ہے اگر نفس تصویر پر لکھ ماشاء اللہ کہہ رہے ہیں تو یہ تو ایک ناجائز کام پہ ماشاء اللہ کہہ رہے ہیں، اس طرح نہیں کہنا چاہیے. ایک یہ ہے کہ کسی کے حسن و جمال کو، مثلا کوئی عالم دین ہے، اس کا چہرہ نورانی ہے، اس کو دیکھ کر تصویر کی وجہ سے ماشاء اللہ نہیں کہہ رہے، اس کے چہرے کو کہ نورانیت کو دیکھیں ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں، تو پھر کوئی حرج نہیں. اللہ